पीर कामिल बाय उमेरा अहमद पार्ट 44। सलार हमेशा की तरह इस दिन डॉक्टर साहब के पास आया हुआ था। डॉक्टर साहब ने अभी अपना लेक्चर शुरू नहीं किया था जब इनके पास बैठे एक उधेड़ उम्र आदमी ने कहा, डॉक्टर साहब, आदमी को पीर कामिल मिल जाए तो इसकी तकदीर बदल जाती है। सलार ने गर्दन मोड़कर इस शख्स को देखा। वो वहाँ पिछले दिन से आ रहा था। इसकी नस्लें संवर जाती हैं। मैं जब से आपके पास आने लगा हूँ मुझे लगता है मैं हिदायत पा गया हूँ। मेरे उल्टे काम सीधे होने लगे हैं। मेरा दिल कहता है मुझे पीर कामिल मिल गया है। मैं आपके हाथों पर बैत करना चाहता हूँ। वो बड़ी अकीदतमंदी से डॉक्टर साहब का हाथ पकड़े हुए कहने लगा। कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई थी। डॉक्टर साहब ने नरमी से इस शख्स के हाथ पर थपकी देते हुए अपना हाथ छुड़ा लिया। तकी साहब, मैंने ज़िंदगी में आज तक किसी से बैत नहीं ली। आपके मुंह से पीर कामिल का जिक्र सुना। पीर कामिल कौन होता है? पीर कामिल किसको कहते हैं? वो क्या करता है? इसकी ज़रूरत क्यों होती है? वो बड़ी संजीदगी से इस शख्स से पूछ रहे थे। आप पीर कामिल हैं? इस शख्स ने कहा। नहीं, मैं पीर कामिल नहीं हूँ, डॉक्टर सब्तली ने कहा। आपसे मुझे हिदायत मिलती है, इस शख्स ने इसरार किया। हिदायत तो उस्ताद से भी मिलती है, माँ बाप भी देते हैं, लीडर्स भी देते हैं, दोस्त अहबाब भी देते हैं। क्या वो पीर कामिल हो जाते हैं? आप अब गुनाह नहीं करते। वो आदमी गड़बड़ा गया। हाँ, दानिस्ता तौर पर नहीं करता, इसलिए नहीं करता क्योंकि गुनाह से मुझे खौफ आता है। यहाँ पर बैठे बहुत से लोग दानिस्ता तौर पर गुनाह नहीं करते होंगे क्योंकि मेरी तरह इन्हें भी गुनाह से खौफ आता होगा। मगर नादानिस्तगी में मुझसे क्या सरजद गुनाह हो जाते हैं इसे मैं नहीं जानता। हो सकता है नादानिस्तगी में मुझसे भी कई सरजद गुनाह हो जाते हों, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। आपकी दुआ कबूल होती है। वो आदमी अपने मौक़िफ़ से हटने के लिए तैयार नहीं था। दुआ तो माँ बाप की भी कबूल होती है, मजबूर और मजलूम की भी होती है, और भी बहुत से लोगों की कबूल होती है, लेकिन आपकी तो हर दुआ कबूल हो जाती है, इसने इसरार किया। डॉक्टर सब्तली साहब ने इनकार में सर हिलाया। नहीं, हर दुआ तो कबूल नहीं होती। मैं कई सालों से हर रोज़ मुसलमानों की निशासानिया की दुआ करता हूँ, अभी तक तो कबूल नहीं हुई। हर रोज़ मेरी की जाने वाली कई दुआएं कबूल नहीं भी होती, लेकिन आपके पास जो शख्स दुआ करवाने आता है इसके लिए आपकी दुआ ज़रूर कबूल हो जाती है। डॉक्टर साहब की मुस्कुराहट और गहरी हो गई। आपके लिए की जाने वाली दुआ कबूल हो गई होगी। यहाँ बहुत से ऐसे हैं जिनके लिए मेरी दुआ कबूल नहीं होती या नहीं हुई। वो अब कुछ बोल नहीं सका। आप में से अगर कोई बता सके कि पीर कामिल कौन होता है? वहाँ मौजूद लोग एक दूसरे को देखने लगे। फिर एक ने कहा, पीर कामिल नेक शख्स होता है, इबादत गुजार शख्स, पारसा आदमी। डॉक्टर सब्तली ने सर हिलाया। बहुत से लोग नेक होते हैं, इबादत गुजार होते हैं, पारसा होते हैं। आपके इर्द गिर्द ऐसे बहुत सारे लोग होते होंगे, तो क्या वो सब पीर कामिल होते हैं? नहीं, पीर कामिल वो आदमी होता है जो दिखावे के लिए इबादत नहीं करता, दिल से इबादत करता है, सिर्फ अल्लाह के लिए। इसकी नेकी और पारसाई ढोंग नहीं होती। एक और शख्स ने अपनी राय दी। अपने हल्का अहबाब में आप में से हर एक किसी न किसी ऐसे शख्स को ज़रूर जानता होगा जिसकी इबादत के बारे में इसे ये शुबा नहीं होता कि वो ढोंग है, जिसकी नेकी और पारसाई का भी आपको यकीन होता है। तो क्या वो शख्स पीर कामिल है? कुछ देर खामोशी, फिर एक और शख्स ने कहा, पीर कामिल एक ऐसा शख्स होता है जिसके अल्फाज में तासीर होती है कि वो इंसान का दिल बदल देते हैं। तासीर भी बहुत से लोगों के अल्फाज में होती है, कुछ के मुंह से निकलने वाले अल्फाज में, कुछ के कलम से निकलने वाले अल्फाज में। तासीर तो स्टेज पर खड़े एक कंपेयर और अखबार के कालम लिखने वाले एक जर्नलिस्ट के अल्फाज में भी होती है। तो क्या वो पीर कामिल होते हैं? एक और शख्स बोला, पीर कामिल वो होता है जिसे इल्हाम और वजदान हो, जो मुस्तकबिल को बूझ सके। हम में से बहुत सारे लोग ऐसे ख्वाब देखते हैं जिनमें मुस्तकबिल में दरपेश आने वाले हालात से हमें आगाही हो जाती है। कुछ लोग इस्तिखारा भी करते हैं और चीज़ों के बारे में किसी हद तक जान जाते हैं। कुछ लोगों की छठी हिस्स बहुत तेज़ होती है, वो ख़तरों को भाप जाते हैं। पीर कामिल कौन होता है? डॉक्टर साहब कुछ देर खामोश रहे। उन्होंने फिर अपना सवाल दोहराया। पीर कामिल कौन हो सकता है? सलार उलझन अमेज़ अंदाज में डॉक्टर सब्तली के चेहरे को देखने लगा। क्या डॉक्टर सब्तली के अलावा कोई और पीर कामिल हो सकता है? और अगर वो नहीं थे तो फिर कौन था और कौन हो सकता है?
وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کے دل و دماغ میں ایک ہی گونج تھی۔ ڈاکٹر سبت علی ایک ایک کا چہرہ دیکھ رہے تھے، پھر ان کے چہرے کی مسکراہٹ آہستہ آہستہ مدھم ہو گئی۔ پیر کامل میں کاملیت ہوتی ہے۔ کاملیت ان تمام چیزوں کا مجموعہ ہوتی ہے جو آپ کہہ رہے تھے۔ پیر کامل وہ شخص ہوتا ہے جو دل سے اللہ کی عبادت کرتا ہے، نیک و پارسا ہوتا ہے، اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، اس حد تک جس حد تک اللہ چاہے۔ اس کے الفاظ میں تاثیر بھی ہوتی ہے، وہ لوگوں کو ہدایت بھی دیتا ہے، مگر الہام نہیں ہوتا، اسے وجدان ہوتا ہے، وہی اترتی ہے اس پر، اور وہی کسی عام انسان پر تو نہیں اترتی، صرف پیغمبر پر اترتی ہے۔ 1,24,000 پیغمبروں میں سے ہر پیغمبر کامل تھا، مگر پیر کامل وہ ہے جس پہ نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا جاتا ہے۔ ہر انسان کو زندگی میں کبھی نہ کبھی کسی پیر کامل کی ضرورت پڑتی ہے۔ کبھی نہ کبھی انسانی زندگی اس موڑ پر آ کر ضرور کھڑی ہو جاتی ہے جب یہ لگتا ہے کہ ہمارے لبوں اور دلوں سے نکلنے والی دعائیں بے اثر ہو گئی ہیں، ہمارے سجدے اور ہمارے پھیلے ہوئے ہاتھ رحمتوں اور نعمتوں کو اپنی طرف موڑ نہیں پا رہے، یوں لگتا ہے جیسے کوئی تعلق تھا جو ٹوٹ گیا ہے۔ پھر آدمی کا دل چاہتا ہے اب اس کے لیے کوئی اور ہاتھ اٹھائے، کسی اور کے لب اس کی دعا اللہ تک پہنچائے، کوئی اور اللہ کے سامنے اس کے لیے گڑگڑائے، کوئی ایسا شخص جس کی دعائیں قبول ہوتی ہوں، جس کے لبوں سے نکلنے والے التجائیں اس کے اپنے الفاظوں کی طرح واپس نہ مڑ جاتی ہوں۔ پھر انسان پیر کامل کی تلاش شروع کر دیتا ہے، بھاگتا پھرتا ہے دنیا میں کسی ایسے شخص کے لیے جو کاملیت کی کسی نہ کسی سیڑھی پر کھڑا ہو۔ پیر کامل کی یہ تلاش انسانی زندگی کے ارتقاء سے اب تک جاری ہے۔ یہ تلاش وہ خواہش ہے جو اللہ خود انسان کے دل میں پیدا کرتا ہے۔ انسان کے دل میں یہ خواہش، یہ تلاش نہ اتاری جاتی تو وہ پیغمبروں پر کبھی یقین نہ لاتا، کبھی ان کی پیروی اور اطاعت کرنے کی کوشش نہ کرتا۔ پیر کامل کی یہ تلاشی انسان کو ہر زمانے میں اتارے جانے والے پیغمبروں کی طرف لے جاتی رہی۔ پھر پیغمبروں کی مبعوثیت کا یہ سلسلہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ختم کر دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی اور پیر کامل کی گنجائش نہیں رکھی تھی۔ کون ہے جسے اب یا آئندہ آنے والے زمانے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کوئی مقام دیا جائے؟ کون ہے جسے آج یا آئندہ آنے والے زمانے میں کسی شخص کے لیے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر کاملیت دے دی جائے؟ کون ہے جو آج یا آئندہ آنے والے زمانے میں کسی شخص کے لیے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر شفاعت کا دعویٰ کر سکے؟ جامد اور مستقل خاموشی کی صورت میں آنے والے نفی میں یہ جواب ہم سے صرف ایک سوال کرتا ہے۔ پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ کر ہم دنیا میں اور کس وجود کو کھوجنے نکل کھڑے ہوئے ہیں؟ پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیعت شدہ ہوتے ہوئے ہمیں دوسرے کس شخص کی بیعت کی ضرورت رہ گئی ہے؟ پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلنے کے بجائے ہمیں دوسرا کون سا راستہ اپنی طرف کھینچ رہا ہے؟ کیا مسلمانوں کے لیے ایک اللہ، ایک قرآن، ایک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی سنت کافی نہیں؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کی کتاب کے علاوہ اور کون سا شخص ہے، کون سا کلام ہے جو ہمیں دنیا اور آخرت کی تکلیفوں سے بچا سکے گا، جو ہماری دعاؤں کو قبولیت بخشے، جو ہم پر نعمتیں اور رحمتیں نازل کر سکے؟ کوئی پیر کامل کا فرقہ بتا سکتا ہے؟ نہیں بتا سکتا۔ ڈاکٹر سبت علی کہہ رہے تھے وہ صرف مسلمان تھے، وہ مسلمان جو یہ یقین رکھتے تھے کہ اگر وہ صراط المستقیم پر چلیں گے تو وہ جنت میں جائیں گے، اس راستے سے ہٹیں گے تو اللہ کے عذاب کا نشانہ بنیں گے۔ اور صراط مستقیم وہ راستہ ہے جو اللہ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے قرآن پاک میں بتاتا ہے، صاف، دو ٹوک اور واضح الفاظ میں۔ وہ کام کریں جس کا حکم اللہ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے دیتا ہے، اور اس کام سے رک جائیں جس سے منع کیا جاتا ہے۔ اللہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کسی بات میں کوئی ابہام نہیں رکھتے۔ قرآن کو کھولیے، اگر اس میں کہیں دو ٹوک اور غیر مبہم الفاظ میں کسی دوسرے پیر کامل یا پیغمبر کا ذکر ملے تو اس کی تلاش کرتے رہیے، اور اگر ایسا کچھ نظر نہیں آتا تو پھر صرف خوف کھائیے کہ آپ اپنے پیروں کو کس قدر دلدل میں لیے جا رہے ہیں، اپنی 50-60 سالہ زندگی کو کس طرح اپنی ابدی زندگی کی تباہی کے لیے استعمال کر رہے ہیں، کس طرح خسارے کا سودا کر رہے ہیں۔ ہدایت کی تلاش ہے، قرآن کھولیے۔ کیا ہے جو وہ آپ کو نہیں بتا دیتا؟ وہ آپ کو معصوم، انجان اور بے خبر نہیں رہنے دیتا، آپ کا اصل آپ کے منہ پر دے مارتا ہے۔ کیا اللہ انسان کو نہیں جانتا ہوگا، اس مخلوق کو
جو اس کے اربوں خربوں کی تخلیقات میں سے ایک ہے۔ دعا قبول نہیں ہوتی تو آسرے اور وسیلے تلاش کرنے کے بجائے صرف ہاتھ اٹھا لیجئے، اللہ سے خود مانگے، دے دے تو شکر کریں، نہ دے تو صبر، مگر ہاتھ آپ خود اٹھائیں۔ زندگی کا کرینہ اور سلیقہ نہیں آ رہا تو اسوہ حسنہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلے جائیں، سب کچھ مل جائے گا آپ کو۔ احترام ہر ایک کا کریں، ہر ولی کا، ہر مومن کا، ہر بزرگ کا، ہر شہید کا، ہر صالح کا، ہر پارسا کا، مگر اپنی زندگیوں میں ہدایت اور رہنمائی صرف حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے لیں، کیونکہ انہوں نے آپ تک اپنے ذاتی احکامات نہیں پہنچائے، جو کچھ بتایا وہ اللہ کا نازل کردہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب تلی کون ہے، کیا ہے، کون جانتا ہے اسے؟ آپ کے علاوہ وہ چند سو لوگ، چند ہزار لوگ، مگر جس پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کر رہا ہوں، انہیں تو 1 ارب کے قریب لوگ اپنا روحانی پیشوا مانتے ہیں۔ تو وہی کچھ کہتا دہراتا پھر رہا ہوں جو 1400 سال پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے ہیں۔ کیا نئی بات کہی میں نے؟ ڈاکٹر صاحب تلی خاموش ہو گئے۔ کمرے میں موجود ہر شخص پہلے ہی خاموش تھا۔ انہوں نے وہاں بیٹھے ہر شخص کو جیسے آئینہ دکھا دیا تھا، اور آئینے میں نظر آنے والا عکس کسی کو ہلا رہا تھا، کسی کو لرزا رہا تھا۔ وہاں سے باہر آ کر سالار بہت دیر تک اپنی گاڑی کی سیٹ پر چپ چاپ بیٹھا رہا۔ اس کی آنکھوں پر بندھی آخری پٹی بھی کھول دی گئی تھی۔ کئی سال پہلے امیمہ ہاشم سوچے سمجھے بغیر گھر سے نکل پڑی تھی تو وہ اس لگن کو سمجھ نہیں پایا تھا۔ اس کے نزدیک وہ حماقت تھی۔ بعد میں اس نے اپنے خیالات میں ترمیم کر لی۔ اسے یقین آ گیا تھا کہ کوئی بھی واقعہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اس حد تک گرفتار ہو سکتا ہے کہ سب کچھ چھوڑ دے۔ اس نے اسلام کے بارے میں جاننا شروع کیا تو اسے پتہ چلا کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی طرح کی قربانیاں دیا کرتے تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت ابو قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک ان گنت لوگ تھے اور ہر زمانے میں تھے، اور سالار سکندر نے اقرار کر لیا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اتنی طاقت تھی کہ وہ کسی کو بھی چھوڑنے پر مجبور کر دیتی۔ اس نے کبھی اس محبت کا تجربہ کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ آج وہاں بیٹھا پہلی بار یہ کام کر رہا تھا۔ یہ صرف پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں تھی، اس نے امیمہ ہاشم کو گھر چھوڑنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ صرف صراط مستقیم کو دیکھ کر اس طرف چلی گئی تھی۔ اس صراط مستقیم کی طرف وہ کسی زمانے میں اندھوں کی طرح ڈھونڈتا پھرتا تھا۔ وہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی صراط مستقیم کی طرف جاتے تھے۔ امیمہ ہاشم نے کئی سال پہلے پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پا لیا تھا۔ وہ بے وقوفی اسی ہدایت اور رہنمائی کی عطا کردہ تھی جو اسے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے ملی تھی۔ وہ آج تک پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خود شناخت نہیں کر پایا تھا، اور امیمہ ہاشم نے ہر وہ کام خود کیا تھا، شناخت سے اطاعت تک۔ اس کو سالار سکندر کی طرح دوسروں کے کندھوں کی ضرورت نہیں پڑی تھی۔ سالار سکندر نے پچھلے 8 سالوں میں امیمہ ہاشم کے لیے ہر جذبہ محسوس کیا تھا، حقارت، تضحیک، پچھتاوا، نفرت، محبت، سب کچھ، مگر آج وہاں بیٹھے پہلی بار اسے امیمہ ہاشم سے حسد ہو رہا تھا۔ تھی کیا وہ ایک عورت، ذرا سی عورت، آسمان کی حور نہیں تھی۔ سالار سکندر جیسے آدمی کے سامنے کیا اوقات تھی اس کی؟ کیا میرے جیسا آئی کیو لیول تھا اس کا؟ کیا میرے جیسی کامیابیاں تھیں اس کی؟ کیا میرے جیسا کام کر سکتی تھی وہ؟ کیا میرا جیسا نام کما سکتی تھی وہ؟ اور اس کو سب کچھ پلیٹ میں رکھ کر دیا، اور میں جس کا آئی کیو لیول 150+ ہے، مجھے سامنے کی چیز دیکھنے کے قابل نہیں رکھا۔ وہ اب آنکھوں میں نمی لیے اندھیرے میں ونڈ اسکرین سے باہر دیکھتے ہوئے بڑبڑا رہا تھا۔ مجھے بس اس قابل کر دیا کہ میں باہر نکلوں اور دنیا فتح کر لوں، وہ دنیا جس کی کوئی وقت ہی نہیں ہے۔ اور وہ رک گیا۔ اسے امیمہ پر غصہ آ رہا تھا۔ 8 سال پہلے کا وقت ہوتا تو وہ اس سے بچ کہتا، تب امیمہ پر غصہ آنے پر یہی کہا کرتا تھا، مگر 8 سال کے بعد آج وہ زبان پر اس کے لیے گالی نہیں لا سکتا تھا۔ وہ امیمہ ہاشم کے لیے کوئی برا لفظ نکالنے کی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ صراط مستقیم پر خود سے بہت آگے کھڑی اس عورت کے لیے کون زبان سے برا الفاظ نکال سکتا تھا؟ اپنے گلاسز اتار کر اس نے اپنی آنکھیں ملی۔ اس کے انداز میں شکست خوردگی تھی۔ پیر کامل صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صراط مستقیم، 8 سال لگے تھے، مگر تلاش ختم ہو گئی تھی، جواب مل چکا تھا۔ وہ دونوں ایک ریسٹورنٹ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ رمشا آج خاص طور پر تیار ہو کر آئی تھی۔ وہ خوش تھی اور کوئی بھی اس کے چہرے سے اس کی خوشی کا اندازہ لگا سکتا تھا، سالار بھی۔ ویٹر سے مینیو کارڈ لے کر سالار نے بند کر کے ٹیبل پر رکھ دیا۔ رمشا نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ وہ اپنا کارڈ کھولے ہوئی تھی۔
लंच मेरी तरफ से है मगर मेन्यू आप तय करें, सलार ने मध्यम मुस्कुराहट के साथ कहा। ओके, रमशा बेख्तियार मुस्कुराई। फिर वो मेन्यू कार्ड पर नज़र दौड़ाने लगी और सलार करबो ज्वार में। रमशा ने वेटर को कुछ डिशेस नोट करवाईं। जब वेटर चला गया तो इसने सलार से कहा, तुम्हारी तरफ से लंच की ये दावत बड़ा अच्छा सरप्राइज़ है मेरे लिए। पहले तो तुमने कभी ऐसी दावत नहीं दी, बल्कि मेरी दावत भी रद्द करते रहे हो। हाँ, लेकिन अब हम दोनों के लिए कुछ बातें करना ज़रूरी हो गया है, मुझे इसीलिए तुम्हें यहाँ बुलाना पड़ा, सलार ने कहा। रमशा ने गहरी नज़रों से इसे देखा। कुछ बातें? कौन सी बातें? पहले लंच कर लें, इसके बाद करेंगे, सलार ने टालते हुए कहा। मगर लंच आने और खाना खाने में वक्त लगेगा। क्या ये बेहतर नहीं है कि हम वो बातें अभी कर लें? रमशा ने कदरे बेताबी से कहा। नहीं, ये बेहतर है लंच के बाद, सलार ने मुस्कुराते हुए मगर धीमे अंदाज में कहा। रमशा ने इस बार इसरार नहीं किया। वो दोनों हल्की फुल्की गुफ्तगू करने लगे। फिर लंच आ गया और वो दोनों लंच करने में मसरूफ़ हो गए। लंच से फारिग होने में तकरीबन पौना घंटा लगा। फिर सलार ने वेटर से कॉफ़ी मंगवाई। मेरा ख्याल है अब बात शुरू करनी चाहिए, रमशा ने कॉफ़ी का पहला घूंट लेते हुए कहा। सलार आप बहुत संजीदा नज़र आ रहा था। वो सर झुकाए अपनी कॉफ़ी में चम्मच हिला रहा था। रमशा की बात पर इसने सर उठाकर इसे देखा। मैं तुमसे इस कार्ड के बारे में बात करना चाहता हूँ जो तुमने 2 दिन पहले मुझे बैठा है। रमशा का चेहरा कदरे सुर्ख हो गया। 2 दिन पहले जब वो शाम को अपने फ्लैट पर पहुंचा तो वहाँ एक कार्ड और बुके इसका मुंतज़िर था। वो एक हफ्ता हांगकांग में बैंक के किसी काम के लिए जा रहा था और इसी शाम वापस आया था। वो एक हफ्ता बैंकॉक में बैंक के किसी काम के लिए गया था और इसी शाम वापस आया था। कार्ड रिमशा का भेजा हुआ था। तुम्हें दोबारा देखकर मुझे कितनी खुशी होगी, इसका इजहार नामुमकिन है। सलार कार्ड पर लिखे पैगाम को पढ़कर चंद लम्हों के लिए साख्त रह गया। इसके बदतरीन खदशात दुरुस्त साबित हुए थे। रमशा इसके लिए अपने एहसासात का इजहार कर रही थी। सलार ने अगले 2 दिन इस कार्ड के बारे में रमशा से कोई तज़किरा नहीं किया, लेकिन आज इसने एक वीकेंड पर इसे लंच की दावत दे डाली। रमशा के साथ अब इन तमाम बातों को क्लियर करना ज़रूरी हो गया था। तुम्हें कार्ड बुरा लगा? रमशा ने कहा। नहीं, पैगाम। रमशा कुछ शर्मिंदा हो गई। आई एम सॉरी, मगर मैं सिर्फ सलार, मैं तुम्हें बताना चाह रही थी कि मैंने तुम्हें कितना मिस किया। सलार ने कॉफ़ी का एक घूंट लिया। तुम मुझे अच्छे लगते हो, मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ, रमशा ने चंद लम्हों के तवक्कुफ़ के बाद कहा। हो सकता है ये प्रपोज़ल तुम्हें अजीब लगे, लेकिन मैं बहुत अरसे से इस सिलसिले में तुमसे बात करना चाह रही थी। मैं तुमसे फ्लर्ट नहीं कर रही हूँ। जो कुछ कार्ड में मैंने लिखा है, मैं वाकई तुम्हारे लिए वही जज्बात रखती हूँ। सलार ने इसे बात मुकम्मल करने दी। अब वो कॉफ़ी का कप नीचे रख रहा था। लेकिन मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता। जब वो खामोश हो गई तो इसने दो टोक अंदाज में कहा। क्यों? क्या इस सवाल का जवाब ज़रूरी है? सलार ने कहा। नहीं, ज़रूरी नहीं है, मगर बताने में क्या हर्ज है? तुम मुझसे शादी क्यों करना चाहती हो? सलार ने जवाबन पूछा। क्योंकि तुम मुख्तलिफ हो। सलार एक गहरी सांस लेकर रह गया। आम मर्दों जैसा नहीं हो। वक़ार है तुम में, कल्चर्ड और ग्रूम्ड हो। मैं ऐसा नहीं हूँ। साबित करो, रिमशा ने चैलेंज किया। कर सकता हूँ, मगर करूँगा नहीं, इसने कॉफ़ी का कप दोबारा उठाते हुए कहा। हर मर्द सलार सिकंदर से बेहतर है। किस लिहाज से? हर लिहाज से। मैं नहीं मानती। तुम्हारे ना मानने से हकीकत नहीं बदलेगी। मैं तुम्हें जानती हूँ। 1.5 साल से मैं तुम्हारे साथ काम कर रही हूँ। मर्दों के बारे में इतनी जल्दी किसी राय पर पहुँचना मुनासिब नहीं होता। तुम्हारी कोई बात तुम्हारे बारे में मेरी राय को तब्दील नहीं कर सकती। रमशा अब भी अपनी बात पर कायम थी। तुम जिस फैमिली से ताल्लुक़ रखती हो, जिस सोसाइटी में मूव करती हो, वहाँ तुम्हें मुझसे ज़्यादा अच्छे मर्द मिल सकते हैं। तुम मुझसे सिर्फ अपनी बात करो। रिमशा, मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ, इसने बिलाखिर कह दिया। इस सारी गुफ्तगू में पहली बार रिमशा की रंगत जर्द पड़ गई। तुमने तुमने कभी बताया नहीं? सलार आहिस्ता से मुस्कराया। हमारे दरमियान इतनी बेतकल्लुफ़ी तो कभी नहीं रही। तुम इससे शादी कर रहे हो? दोनों के दरमियान इस बार खामोशी का एक तवील वक्फा आया। हो सकता है कुछ मुश्किलात की वजह से मेरी वहाँ शादी ना हो सके, सलार ने कहा। मैं तुम्हारी बात समझ नहीं सकी। तुम किसी से मोहब्बत कर रहे हो ये जानते हुए कि वहाँ तुम्हारी शादी नहीं हो सकती? कुछ ऐसा ही है सलार। तुम इतने जज्बाती तो नहीं हो, एक प्रैक्टिकल आदमी हो। तुम किस तरह की अजीब बात कर रहे हो? रमशा इस्तेहाज़ी अंदाज में हंस दी।
فرض کیا کہ وہاں تمہاری شادی نہیں ہوتی تو پھر کیا تم شادی نہیں کرو گے؟ نہیں، رمشا نے نفی میں سر ہلایا۔ آئی کانٹ بلیو اٹ، مجھے یقین نہیں آ رہا، مگر ایسا ہی ہے۔ میں نے اگر شادی کا سوچا بھی تو 10-15 سال بعد ہی سوچوں گا، اور 10-15 سال تک ضروری نہیں کہ میں زندہ رہوں۔ اس نے بے حد خشک لہجے میں کہتے ہوئے ویٹر کو ہاتھ کے اشارے سے اپنی طرف بلایا۔ میں چاہتا ہوں رمشا کہ آج کی اس گفتگو کے بعد ہم دونوں کے درمیان دوبارہ ایسا کوئی مسئلہ پیدا نہیں ہو۔ ہم اچھے کولیگس ہیں، میں چاہتا ہوں یہ تعلق ایسا ہی رہے۔ میرے لیے اپنا وقت ضائع مت کرو، میں وہ نہیں ہوں جو تم مجھے سمجھ رہی ہو۔ ویٹر قریب آ گیا تھا۔ سالار اس کا لایا ہوا بل ادا کرنے لگا۔ رمشا سالار کا چہرہ دیکھتی رہی، وہ اب کسی گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی۔ ناول ابھی جاری ہے، اگر آپ کو پسند ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔